आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। हुकूमत ने असेंबली से सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत 3 साल से बढ़ाकर 5 साल करने और सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 34 करने के बिल पास कर लिए हैं। ऑपोजिशन की शदीद हंगामा राय के दौरान हुकूमत ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी बिल, सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद में इजाफे का बिल, पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952, पाकिस्तान एयरफोर्स एक्ट 1953, पाकिस्तान नेवी एक्ट 1961, इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक्ट में तरमीम पास करा ली है और इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट में तरमीम का बिल कौमी असेंबली में पेश कर दिया गया है। आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल वफाकी वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने पेश किया, जबकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल और जजेस की तादाद में इजाफे का बिल वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारण ने पेश किए। ऐवान ने कसरत राय से तमाम बिल मंजूर कर लिए। आर्मी एक्ट में तरमीमी बिल के मुताबिक अब आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत 3 साल की बजाय 5 साल होगी। पाक फौज में जनरल की रिटायरमेंट के कवायद का इतलाक आर्मी चीफ पर नहीं होगा। तैनाती, दोबारा तैनाती या एक्सटेंशन की सूरत आर्मी चीफ बतौर जनरल काम करते रहेंगे। इसी तरह हुकूमत ने एयरफोर्स एक्ट और नेवी एक्ट में भी तरमीम करते हुए दोनों चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत में भी 5 साल तक का इजाफा कर दिया है। इसके साथ साथ हुकूमत ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल मंजूर करते हुए कमेटी कॉम्पोजिशन भी तश्कील कर दी है। कमेटी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सीनियर प्यूनी जज और आईनी बेंच के सीनियर जज पर अब मुश्तमिल होगी, यानी कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में आईनी बेंच के सीनियर जज का इजाफा कर दिया गया है, यानी कि जस्टिस मुनीब अब इस कमेटी में नहीं होंगे फॉर नाउ। इस बिल के तहत सुप्रीम कोर्ट में हर मुकदमा चीफ जस्टिस की जेर निगरानी मखसूस बेंच के सामने पेश होगा, जिसका तयन वक्तन फवक्तन किया जाएगा। बिल के मुताबिक आर्टिकल 184 की शिक 3 के तहत समाअत करने वाले बेंच का मामला नौयत को वाज़े और माकूल बुनियाद पर तय करना होगा और यह मामला अवामी अहमियत का हामिल है भी या नहीं, इसकी भी वजाहत करनी होगी। इसी तरह बिल में नए सेक्शंस 7A और 7B का इजाफा किया गया है। सेक्शन 7A में समाअत के मेयार को शफाफ बनाने के लिए फहरिस्तों का तयन किया गया है। मुकदमात को पहले आओ पहले पाओ के असूलों पर निपटाया जाएगा। इसी तरह सेक्शन 7B में सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई का रिकॉर्ड और ट्रांसक्रिप्ट तैयार किया जाएगा कि जो अदालती फीस की अदायगी के बाद मुतल्लिका फ्रीकैन को फराहम कर दिया जाएगा। इसी तरह हुकूमत ने जजेस की तादाद में इजाफे का बिल मंजूर करते हुए सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 34 कर दी है, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की तादाद 9 से बढ़ाकर 12 कर दी गई है। इसके साथ साथ हुकूमत ने इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट में मजीद तरमीम का बिल भी असेंबली में पेश कर रखा है। यह बिल 3 दिन पहले वफाकी वजीर कानून ने ऐवान में पेश किया और इस बिल के तहत टारगेट किलिंग, अगवा बराए तावान, भत्ताखोरी और दीगर शख्सियात में मतलूबा शख्स को जेरे हिरासत रखने के मामले पर मतलूबा शख्स को 3 माह मजीद जेरे हिरासत में रखा जाएगा। इस हवाले से मौलाना फजल रहमान साहब ने शदीद मुखालिफत और भरमी का इजहार किया है। हुकूमत एक नई कानून साजी की तरफ जा रही है। दिफाई इदारे को बेतहाशा इख्तियारात दे देना किसी को भी शक की बुनियाद पर 90 दिन तक अपनी तहवील में रख सकता है और तहवील की इस मुद्दत में मजीद इजाफा भी कर सकते हैं। ये एक सिविल मार्शल लॉ मुल्क पे कायम करने के मुतरादिफ होगा। ये जमहूरियत के चेहरे पर एक धब्बा होगा। क्या ये नया एक्ट 26वीं तरमीम की रूह के मुनाफी नहीं है? कल आपने 26वीं तरमीम में वो सारे किरदार वापस ले लिए कि जिससे हमारे आर्म फोर्सेस को सिविल के अंदर इख्तियारात में इजाफा मिल रहा था। आज दूसरी तरफ से आपने एक्ट पास करके अपने ही उस अमल की नफी की है। ये आइन की तौहीन है। बात करेंगे JUIFA के सीनियर रहनुमा हाफिज हमदुल्ला साहब से। हाफिज साहब, हुकूमत ने धोखा दे दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने मौलाना साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक हिस्सा चलाया जिसमें मौलाना साहब की बातों का खुलासा यह था कि 26वीं आइनी तरमीम में जिन चीज़ों पर हमने इत्तेफाक किया था कि ये आइन से मुतसादिम है, इंसानी हुकूक के ख़िलाफ़ है, आपने एक एक्ट के ज़रिए उन तमाम चीज़ों को दोबारा इन किया, यानी उन किरदार का रास्ता जो हमने 26वीं आइनी तरमीम से रोका था, आपने उसको दखील कर दिया। तो जमीयत उलमा इस्लाम का मौक़िफ़ इस सिलसिले में यह है कि एक आदमी को बग़ैर किसी सबूत के, किसी शकूक और शुबे के बुनियाद पर आप 3 महीने के लिए उनको उठाएंगे, उनको ये हक़ भी नहीं देंगे कि वो इसके ख़िलाफ़ कोर्ट जाए। तो आप मुझे बताएं ये दुनिया के कहाँ का कानून है? सर, मैं तो आपसे मेरिट से हट के, पहले मेरिट्स ऑफ ऑल दीज थिंग्स, बहुत कुछ हो गया, धड़ाधड़ कानून साजी हो रही है सर, मेरिट से हट के धोखा हुआ है,
انہیں یقین دہانی کرائی تھی کہ یہ نہیں کریں گے؟ بالکل ہمارے ساتھ دیکھیں، جب 26ویں آئینی ترمیم میں جو کچھ ہم نے کیا، اچیو کیا، وہ تب تک کے لیے تھا نا، کوئی ایسی یقین دہانی تو تھی کہ بعد ازاں نہیں کریں گے؟ نہیں، وہ بات صحیح ہے آپ کی، لیکن انہوں نے جو کچھ کیا اور ہمیں اعتماد میں نہیں لیا، پارلیمنٹ میں اکثریت کو جو اپوزیشن ہے اس کو اعتماد میں نہیں لیا. آپ مجھے بتائیں یہ اسی 26ویں آئینی ترمیم کی توہین بھی ہے، کسی اور شکل میں وہی چیز آپ لائیں. میں تو یہی سمجھنا چاہ رہی ہوں نا سر، ٹیکنیکلی تو یہ کر سکتے ہیں، سمپل میجورٹی ہے ان کے پاس، ترمیم لا رہے ہیں ایکٹ کے اندر، وہ تو آئینی ترمیم تھی نا. اس سے دھوکہ سے تعبیر کر سکتے ہیں، کیوں دھوکہ نہیں ہے؟ سو دھوکہ ہے، بالکل دھوکہ ہے. نمبر 2 آپ استعمال ہوئے نہیں یہ بات نہیں، دیکھیں نا، استعمال نہیں ہوئے، دھوکہ ہوا ہے مگر استعمال نہیں. میں نے دھوکہ تو اس لیے ہوا ہے 26ویں آئینی ترمیم میں تو ہم نے وہ تمام چیزیں جس سے مولانا صاحب نے ایک کالے سانپ سے تعبیر کیا تھا، کر دیا نا اسے، وہ کر لیا. اس میں حکومت نے نہیں پوچھا، اس میں حکومت نے مولانا صاحب کو اعتماد میں نہیں لیا. جو کچھ وہ کر رہے ہیں یہ جمہوریت کی چہرے کو مسخ کرنے کی کوشش ہے، یہ پارلیمنٹ کی سپریمیسی کو غلط استعمال کرنے کی کوشش ہے، یہ آئین کی چہرے کو بگاڑنے کی کوشش ہے، یہ انسانی حقوق کے خلاف ہے، یہ آئین کی روح کے خلاف ہے، یہ 26ویں آئینی ترمیم کی توہین ہے. ایک سیکنڈ، یہ جو پی ڈی ایم کے دوست یار تھے، سارے کولیگز تھے، ان کے ڈیموکریٹک جمہوری کریڈینشل سے مایوس ہو رہے ہیں آپ آج؟ بالکل ہم مایوس ہیں. مولانا صاحب نے یہی بات کی کہ کل تک آپ بات کر رہے تھے کہ ووٹ کی عزت دو. ووٹ کی عزت یہ ہے کہ آپ نے جارو پھیر دیا. یہ ہے جمہوریت، اس کو آپ جمہوریت کہتے ہیں. یہ جمہوریت کے نام پر ایک سیاہ دبا ہے ان کے چہرے پر. یہ کون کر رہا ہے سر؟ یہ مجھے بتائیں، شہباز شریف صاحب کے سارے فیصلے ہیں یا نواز شریف صاحب بھی آن بورڈ ہیں فلی؟ اگر نواز شریف نہ ہوتا تو پھر شہباز شریف یہ کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. نہیں، بالکل نہیں کر سکتا ہے. نواز شریف کے بغیر شہباز شریف مجال ہی نہیں ہے کہ وہ کرے. اس لیے یہ پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی، اور یہ جو 26ویں آئینی ترمیم میں رائیونڈ گئے تھے مولانا صاحب، یقینی طور پہ اب ان کو یہ محسوس ہو رہا ہوگا دھوکہ کیا ہے، یہ عزت تو نہیں کی نا آپ نے کسی کی. مگر سر اس کمرے میں، یہ خبر ہمارے پاس تھی، ہم نے تب خبر بھی دی، اس کمرے میں ایک طویل وقت لگا تھا مولانا صاحب کو قائل کرنے کے حوالے سے، ملٹری کورٹس کے حوالے سے، اور 8ویں ترمیم کے اوپر بھی یہ آرٹیکل 8 پہ بھی بات ہو رہی تھی. مولانا صاحب ڈٹے رہے. سو یہ کون زیادہ پش کر رہا تھا، نون لیگ یا پیپلز پارٹی؟ دیکھیے، آپ کے خیال میں 8 فروری اور 9 فروری کے الیکشن میں یہ حکومت کیسے بنی، یہ اسمبلی کیسے وجود میں آئی، یہ اکثریت؟ تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو قانون سازیاں ہو رہی ہے 20 منٹ میں قوانین پاس ہو رہے ہیں، قومی اسمبلی سے بھی اور سینٹ سے بھی. کیا پریشر ہے، کیا مجبوری ہے، کیا دباؤ ہے؟ مجھے تو پہلے آئی وانٹ ٹو نو سر، آپ انسائڈر رہے ہیں، ان کی مینٹالٹی کے، ان کی اقتدار میں آنے کی خواہش کے، اس پورے سلسلے کے، 17 ماہ کی حکومت کے، خان کو گھر بھیجنے کے. مجھے ایک نچوڑ کے بعد میں بتا دیجئے سر کہ یہ برین چائلڈ جو ہے یہ سب پی ایم ایل این کا ہے یا پیپلز پارٹی کا ہے؟ یہ دونوں کا ہے. دونوں کا ہے؟ بالکل دونوں کا ہے، بشمول ایم کیو ایم کا. میں نے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو انٹرویو کیا، مجھے بڑا تعجب ہوا. میں نے کہا کہ یہ وقت بھی آنا تھا کہ بنیادی انسانی حقوق کو تحفظ فراہم کرنے کی آواز مولانا صاحب اٹھا رہے ہیں، فریڈم اور سول رائٹس کی آواز مولانا صاحب اٹھا رہے ہیں. پیپلز پارٹی جو ضامن رہی جمہوریت کی، فیڈرلزم کی، سول رائٹس کی، ہیومن رائٹس کی، آج مولانا صاحب آپ کو سکھا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں غلط بات ہے، ایسی کوئی بات ہی نہیں تھی. یہی تو سوال ہے. نہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے پہلے یہ حذف کیا ہوا تھا. یہ آرٹیکل 8 کو ختم کرنا چاہتے تھے. نہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے پہلے ختم کیا ہوا تھا، یہ کریڈٹ آپ کا نہیں ہے. سب سے پہلے مولانا صاحب نے اس پر نہ کیا. سب سے پہلے تو مولانا صاحب نے اس سے پیپلز پارٹی کمپرومائز کر چکی بھی تھی. بالکل تھی. اس وقت پیپلز پارٹی نے اعتراض نہیں اٹھایا تھا نا. سب سے پہلے تو جمعیت علماء اسلام نے اعتراض اٹھایا. ٹھیک ہے. سب سے پہلے تو جمعیت علماء اسلام نے انکار کیا کہ اس مسودے کو سپورٹ کرنے کے ہم حق میں نہیں. پہلے تو مسودہ تا ہی نہیں، مسودہ سامنے تا ہی نہیں. تو جب مسودہ تا نہیں، مولانا کس چیز کی سپورٹ کرے؟ جب مولانا نے پڑھا مسودے کو، اس میں وہ چیزیں تھی جو جمہوریت کی تباہی کے اسباب تھے، آئین کی تباہی کے اسباب تھے. یار جو آئین جمعیت علماء اسلام نے بنائی ہے، جس میں پیپلز پارٹی کی بھی قیادت کی وہ ہے، رول ہے اور کردار ہے، جمعیت علماء اسلام اس آئین کو اپنے پاؤں تلے کیسے رونڈ ڈالے قانون سازی کے ذریعے؟ اور آج یہی کچھ ہو رہا ہے پارلیمنٹ میں، آئین کے ساتھ اور جمہوریت کے ساتھ، پارلیمنٹ کے ساتھ. آپ کے خیال میں یہ جو قانون سازی ہو رہی ہے، یہ جمہوریت کی مضبوطی کے لیے ہو رہی ہے یا عدلیہ کی آزادی کے لیے ہو رہی ہے؟ دونوں سر. نہیں، کہ اپنی اقتدار کو مضبوط کرنے کے لیے ہر ایک کو اپنی اقتدار کو مضبوط کرنے کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے نا. آپ غلط سمجھ. عدلیہ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، الیکشن کمیشن ان کی کنٹرول میں، اور پارلیمنٹ بھی ربڑ سٹمپ ہے کنٹرول میں، جو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے 5 سال کے لیے کنٹرول میں دے دیا. تو اب 5 سال شہباز شریف صاحب کو تو کوئی نہیں ہلا سکتا نا. اصل لڑائی ابھی شروع ہوگی، ہونی ہے. بالکل. کیوں؟
क्योंकि जो देना था दे चुके, लेकिन ना जो देना था जो देना था वो दे गए। तो अब कौन आ रहा है? जो लेना चाहते थे वो उनको मिल अगला गया। वजीर आजम कौन आ रहा है? नहीं, अगला मुझे पता नहीं है। पाकिस्तान का पीपल्स पार्टी आ सकती है? बिल्कुल आ सकती है, बिल्कुल आ सकती है। पीपल्स पार्टी जब इतनी कंप्रोमाइज़ वो कर सकती है जमहूरियत पर भी, आइन पर भी, मैं नहीं कहता हूँ, आप भी कह रही है, सारे दानिश्वर कह रहे हैं, एक जमहूरी पार्टी, उन्होंने जमहूरियत के लिए कुर्बानियाँ दी है और इतना आइन के लिए ये सब कुछ, आइन को ये नुकसान दे रहा है एक जमहूरी इदारे को, तो वो इक़्तिदार में कैसे नहीं आ सकेगी? दिलचस्प बात है सर। सूरत हाल का अब आप कह रहे हैं असल काम होने जा रहे हैं। बिल्कुल असल का गेम तो, पार्टी तो अभी शुरू हो जाएगी। पार्टी तो अभी शुरू होनी है। अभी शुरू सर ये काम सारा अहम तरीन नुकात हैं जो आज बिल में लाए हैं, जुडिशरी, इदारे, तौसी, पूरा का पूरा निज़ाम जो है ये बहुत अहम आपके रियासती ढांचों में तब्दीली है। इसके ऊपर आपको लगता है कि अपनी लेगेसी जो है या अपना एक जो सूरत हाल इस तरह की है इस हुकूमत के लिए, ये आप कह रहे हैं कि ये अपना जो दे सके थे दे चुके, अपने आप को मुस्तहकम नहीं कर रहे अभी? मैं आपको एक बात कहूँ, दो बातों की एक बात जल्दी से दो बता दें। एक लफ्ज़ में कहूँगा, ये उस वक्त रियासत को, कौम को और मुल्क की मफाद में ये कवानीन है जब उसके पीछे जो नियत है वो मस्बत कार फरमा हो। ये सिर्फ और सिर्फ अपनी कुर्सी को मजबूत करने के लिए, उनको पता है कि मेरी कुर्सी उस वक्त मजबूत होगी जब मेहर बुखारी की कुर्सी मजबूत होगी, जब उसकी सुभान अल्लाह, बहुत शुक्रिया, कुर्सी में बहुत बका होगी, शुक्रिया। फिर मेरी कुर्सी हाफिज साहब ने बेहतरीन वजाहत से बात बताई कि धोखा हुआ है JUIFA के साथ, इस हुकूमत ने धोखा किया है और अब पार्टी अभी शुरू होनी है, असल काम अब शुरू होगा, इनके इक़्तिदार के दिन गिने जा चुके हैं। नाज़रीन, बात करेंगे बैरिस्टर अकील मलिक, मुशीर बराए कानून और इंसाफ, और बैरिस्टर उमैर नियाजी से कि आज जो ऐवान के अंदर हुआ और अब जो होने जा रहा है क्या तवक्को रखी जाए। अकील मलिक साहब, आपसे आगाज करूंगी। धड़ाधड़ बिल पास हो रहे हैं, किसी को खबर भी नहीं आपने होने दी। ये कितना सीगा राज में रखा हुआ था इन तमाम बिलों को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया मेहर साहिबा। बिल्कुल कोई सीने राज में नहीं रखा हुआ था। जो एक सबॉर्डिनेट सपोर्टिव लेजिस्लेशन है या कॉन्सिक्वेंशियल लेजिस्लेशन है आफ्टर द 26th अमेंडमेंट, सो वी बीन वर्किंग ऑन इट एंड आज हमने वो टेबल की और पार्टी के तमाम तर लोगों को और उसके साथ साथ अरकान पार्लियामेंट को, लेकिन उसके साथ साथ अपने इत्तेहादियों को भी हमने ऑन बोर्ड लिया। और आपने देखा तो आज लिया है ना सर, ये कब से काम चल रहा था? इत्तेहादियों को तो कुछ दिन से हमने ऑन बोर्ड लिया हुआ था, लेकिन काम जो है ये राइट आफ्टर द 26th और अमेंडमेंट मुकम्मल तौर पर इत्तेफाक था पीपल्स पार्टी का, MQM का, किसी ने इस हवाले से कोई अपनी तशवीश का इजहार नहीं किया? या आप देखें जिनकी प्रेजेंस थी आज इन बोथ द हाउसेज, तो वहाँ पे जो लोग थे तो ऑब्वियसली उनको पता था और लीडरशिप ने तो इंस्ट्रक्शंस इशू की हुई थी। अच्छा, और बैरिस्टर साहब ये फरमाई दीजिएगा कि एक अहम तरीन बिल पास हुए हैं, चीफ अवामी स्टाफ की मुद्दत मुलाजमत अब 3 से बढ़ाकर 5 साल कर दी गई है, यानी कि जनरल आसिम मुनीर साहब अब 29 नवंबर 2025 की बजाय 29 नवंबर 2027 को रिटायर होंगे, मैं करेक्ट? देखिए, मैं ये आपको कह सकता हूँ कि खाली चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पे फोकस करके जो जिस ज़ुमरे में देखा जा रहा है या जिस ज़मीन में देखा जा रहा है, इसको कतई नज़र इस हवाले से ना देखा जाए, इसको तमाम तर सर्विस चीफ की मुद्दत मुलाजमत के हवाले से देखा जाए। तो दैट आल्सो इंक्लूड्स द एयर चीफ, नेवी चीफ एज वेल। तो हमने उसको स्ट्रीमलाइन किया है और मुख्तस किया है कि 5 साल उनकी मुद्दत मुलाजमत होगी। समझ गई मैं। और उसकी टेन्योर जो है वो 5 साल होगा। सर, आप थोड़ा सा डिफेंसिव पे जा रहे हैं, मैं तो इसीलिए वाज़ेह सवाल पूछ रही थी कि दैट इज नाउ व्हाट इज गोइंग ऑन। जी एब्सोल्युटली। और ज़रूरत क्यों पेश आई सर? देखें, ऑब्वियसली जो हमसे पहले पार्लियामेंट था वो उसने एक एक्सटेंशन की भी कानून साजी की थी। आपको पता है किस मखसूस सियासी जमात ने उस वक्त की थी, वो कि उस वक्त पार्लियामेंट में ये कसरत राय से जो है ये पास हुआ था। लेकिन 3+3 ऑब्वियसली 3 साल मुद्दत मुलाजमत थी और उसके बाद फिर 3 साल की एक और एक्सटेंशन। तो हमने तो वन शुड लुक एट द ब्राइटेस्ट साइड कि अब ये बिल्कुल इसको स्ट्रीमलाइन किया गया है और तमाम तर सर्विसेज चीफ के हवाले से किया गया है। और क्रॉस द बोर्ड इस पे वो एप्लीकेबिलिटी होगी और इसमें 5 साल के लिए जो है उनकी मुद्दत मुलाजमत होगी, ना कि 3+3 व्हिच ऑब्वियसली मेक्स इट 6। तो आपने स्ट्रीमलाइन और रेगुलेट कर दिया, रेगुलेटरी स्ट्रीमलाइन किया। जी सर, ये मैं पढ़ रही थी, इसके अंदर इधर लिखा है फॉर द एक्सप्रेशन 3 occurring twice the expression 5 shall be substituted, right? So ये 5+5 है या ये सिर्फ once and for all 5 है? क्योंकि I was reading इसके अंदर आपने not more than 5 नहीं कहा। देखिए, इसमें 5 ही है और ये तमाम तर सर्विसेज चीफ की जो मुद्दत मुलाजमत है उसमें 3 से 5 कर दिया गया है और 5 जो है एंड दैट्स फाइनल।
سو پی ٹی آئی نے جو لیجسلیشن کی تھی جب آپ سب بھی پارلیمنٹ کا حصہ تھے ووٹ ڈالے تھے وہ 3+3 تھا رائٹ جی تو اس کے اوپر جب 3 کو آپ 5 سے سبسٹیٹیوٹ کر دیتے ہیں 5+5 ہوگا اگر ضرورت پڑی تو یا صرف 5 ہے؟ نہیں صرف 5 ہی ہے اور اس میں اس وقت یہ تھا کہ 3 اینڈ دین obviously an extension for another 3 years اگر پارلیمنٹ اس پہ ووٹ کرتی ہے تو اس حوالے سے اس ٹائم جو لیجسلیشن ہوئی تھی اس حوالے سے تھی کہ ایکسٹینشن ہو سکتی ہے 3 سال اور کے لیے اینڈ دیٹ obviously cumulatively نہیں وہ اس ٹائم تھی اور اب with this it's 5 years now. Not more than 5 years? جی not 5 years obviously that's pinpointing at 5 years 3 سے جو ہے وہ 5 سال کر دی گئی. میں وہ سمجھ گئی سر آگے کی بات کریں نا 5 سال کے بعد کیا is it done is it the next chief یا is it وہ پہلے 3+3 تھا is it just not more than 5 or just 5 اور یا آگے بھی دیکھا جا سکتا ہے؟ میری انڈرسٹینڈنگ ہے it's 5 and the number has been put down to 5. اوکے جسٹ 5 جی جسٹ 5. اور تحریک انصاف کو اتنی کیوں پریشانی ہے بیرسٹر نیازی صاحب آپ لوگ کیوں اپوز کر رہے ہیں 2029 میں تو آپ خود ایکسٹینشن دے چکے ہیں بلکہ عدالتوں میں گئے اور پھر بیک اینڈ فورتھ بھاگم دوڑی شروع ہوئی اٹارنی جنرل کی آپ لوگوں نے تو تب بھی قانون سازی کی تھی آج کیوں مخالفت ہے؟ اچھا اس وقت قانون سازی ہوئی پوری پارلیمان نے اس کو ووٹ دیا اور وہ ہوئی بھی کس وجہ سے کیونکہ سپریم کورٹ نے اس وقت نوٹس لیا ہوا تھا اور اس تناظر میں وہ ساری ڈیٹا کی تھی ورنہ تو ہمارے وقت تو سمپلی پہلے ایک لیٹر جاری ہوتا تھا تو اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ایکٹ آیا تھا. یہ جو ابھی 5+5 کا آپ کہہ رہے ہیں وہ بیسیکلی ہے 5+5 ہی کیونکہ اگلا اگر کلاس دیکھیں انہوں نے 8C بھی امینڈ کیا ہے اور ریٹائرمنٹ ایج کا جو باقی جنرلز کے لیے اپلائی کرتا ہے وہ COS پہ نہیں اپلائی کرے گا. تو بیسیکلی اگر 64 سے پہلے اگر سیکنڈ ایکسٹینشن دے لی ہے تو دیٹ ول کنٹینیو ارسپیکٹیو کہ وہ آپ نے ایج اٹین کر لی ہے 64 کی تو وہ چلتا رہے گا. سر ہمارے ساتھ وزارت قانون کے نمائندہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ not more than 5 جو ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے 5 ہے آپ ابھی کہہ رہے ہیں پلس بھی ہو نہیں تو پھر 8C کو پھر امینڈ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ 8C کو انہوں نے خود امینڈ کیا اگر ان کے سامنے ہوگا آج انہوں نے خود ہی پاس کرایا ڈرافٹڈ ہے اس میں سروس لمٹ کو اس طرح سے انہانس کیا ہے فار آرمی چیف. سر وہ کہہ رہے ہیں کہ ریگولیٹ کر دیا ہے نا آپ لوگوں نے تو پھر بھی ذرا ابہام رکھا ہوا تھا ابھی یہ ابہام پھر شروع ہو جانا تھا اگلے سال سے جانشینی کس کی ہے کیا ہو رہا ہے پوری ہماری سیاست کا جز بھی ایک اہم معاملہ ٹھہر جاتا ہے. دیکھیں اچھا پرپز دیکھیں نا پرپز کیا ہے بنیادی طور پہ تو اس کی طرف دیکھیں نا دیکھیں اوور آل جو ہے نا ٹریک ایز اے گورنمنٹ میں کہوں گا یہ اپنا ایز اے گورنمنٹ ٹریک لوز کر رہے ہیں یہ ان کا آخری کارڈ تھا جو انہوں نے پلے کر دیا. دیکھیں اوور آل اس وقت انوائرمنٹ کیا بنا ہے اگر چائنیز کمپلین کر رہے ہیں وہ گورنمنٹ سے نہیں کمپلین کرتے وہ چیف آف آرمی سٹاف سے کمپلین کر رہے ہیں. آج اگر جرمن ایمبیسڈر لیٹر لکھ رہا ہے IPPs کے حوالے سے تو وہ ان کو نہیں لکھ رہا وہ کس کو لکھ رہا ہے چیف آف آرمی سٹاف کو لکھ رہا ہے. تو خود یہ ریوزٹ کریں یہ چیزوں کو کدھر لے جا رہے ہیں معاملات کدھر لے کے جا رہے ہیں سیاستدان ہیں سیاسی پارٹی ہیں سوجھ بوجھ رکھیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ آج ان کا آخری پتہ انہوں نے کھیل کے اگلی جو ان کی اتحادی جماعت ہے اس کے لیے دروازہ کھول دیا ہے اور بہت جلدی اس اسمبلی میں دوبارہ سے ایک میوزیکل چیئر سٹارٹ ہو جائے گی. اگلی اتحادی کے لیے دروازہ کیسے کھول دیا سر پیپلز پارٹی کا اگلا وزیر اعظم دکھ رہا ہے آپ کو یا 100%؟ دیکھیں انہوں نے جو کرنا تھا میکسیمم جو یہ دے سکتے تھے انہوں نے ڈیلیور کر دیا. اب کل کو کوئی بھی تھوڑا بہت اوپر نیچے کرائسس آ جاتا ہے تو نون لیگ کیا دے گی؟ دیکھیں انہوں نے تو سب ہاتھ پیر اپنے باندھ دیے ہیں. عدلیہ کو انہوں نے جتنا کرنا تھا کٹ ٹو سائز کرنے کی کوشش کرنی تھی وہ کر لی. ایک پیرالل عدالت جو پریکٹس اس ایکٹ کے ساتھ ایک اور بڑا انٹرسٹنگ ایکٹ آیا وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کا آیا. پریکٹس اینڈ پروسیجر کو اگر آپ دیکھیں تو ایک پیرالل ایک قسم کی کورٹ سپریم کورٹ کے اندر کورٹ کھڑی کر دی ہے. اگر آپ اس کا سیکشن 2 اور 2A کی امینڈمنٹ پڑھیں تو آپ دیکھیں گے کہ جو ہے نا جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا ہیڈ ہے وہ زیادہ ہیوی ہو گیا. مطلب اس کی ڈسکریشن پہ ہے اگر وہ سمجھے گا کہ کوئی کیس اس کے پاس آنا ہے تو وہ وہیں رہے گا. وہ آرڈر ان رائٹنگ کر دیتا ہے کہ نہیں یہ ہماری کورٹ میں نہیں سنا جائے گا تو تب وہ جو ہے نا CJP کی ڈومین میں جائے گا تو تب CJP اور وہ کمیٹی جو ہے نا اس کیس کو مارک کرے گی. تو اس طرح کے معاملات کر دیے ہیں تو جوڈیشل نظام کا تو بیڑا غرق کر دی. یہ بیرسٹر کیل صاحب بڑا لیجٹ پوائنٹ انہوں نے اٹھایا ہے اور اس کے میرٹس کے اوپر ضرور آئیں گے کیونکہ دوسرا ایک اہم ترین بل آپ اینٹی ٹیررزم امینڈمنٹس بھی لے کر آئے ہیں. مگر اس سے پہلے سر عدالتوں کے حوالے سے آپ نے اعلیٰ عدلیہ میں ججز کی تعداد کو 34 تک بڑھا دیا ہے. یہ الگ بات ہے کہ 2.5 ارب کی آبادی والے بھارت کے اندر بھی 34 ہیں مگر سادہ الفاظ میں 18 ججز اس وقت ہیں. اب 8 ججز نے جنہوں نے ریزرو سیٹس کا فیصلہ دیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ مدت مکمل کر چکے بیرسٹر کیل صاحب مطلب کہ 10 ججز بچ گئے پیچھے. اب سپریم کورٹ میں جنہوں نے فیصلہ مخصوص نشستوں کا دیا تھا کہ جو آپ نہیں چاہتے تھے اور آج تک ریزسٹ کر رہے ہیں اب ان 8 ججز کی میجورٹی
کو ختم کرنے کے لیے آپ نے اسینشلی مزید 17 ججز سپریم کورٹ میں تعینات کرنے کی مکمل اہتمام کر لیا. یہ تو واضح طور پر کورٹ پیکنگ کی طرف آپ لوگ بڑھ رہے ہیں. ناٹ ایٹ آل مہر صاحبہ, یہ دیکھیں بڑا غلط تاثر دیا جا رہا ہے. اپ ٹو 34 ہے, اور یہی بات ہے کہ یہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کتنے ججز کی کو سینکشن کرنا ہے. 10 کرنے ہیں انہوں نے, 20 کرنے ہیں, 30 کرنے ہیں, جتنے بھی انہوں نے ججز لگانے ہیں. آف کورس ود دا کرنٹ نمبر 17 اٹس ناٹ پاسبل ٹو فارم کانسٹیٹیوشنل بینچز. آپ کانسٹیٹیوشنل بینچز فارم ہی نہیں کر سکتے. جو اصل ایسنس جو آپ نے انویزج کیا ہے کہ آپ نے عام جو کامن سٹیزن ہے, عام آدمی ہے, اس کے کیسز یا اس تک اس کا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ جائے گا کہ اس کے کیسز کی سنوائی ہوگی, اس کی اپیلز ٹیک اپ ہوں گی, اس کی ریویوز ٹیک اپ ہوں گے, اس کی ریویژنز ٹیک اپ ہوں گی, اور اس کو انصاف ملے گا اور انصاف ہوتا ہوا نظر آئے گا. یعنی کہ 34 ججز کے ساتھ اب آپ زیادہ سے زیادہ آئینی بینچز بنانے کے بھی خواہاں ہیں. 34 کے 34 نہیں ہوں گے. What I feel it's probably from 17 they'll probably increase, maybe 7 to 8. That's again just my understanding. قائمہ کمیٹی میں تو سر 25 تک کی بات ہوئی تھی اور آج بل 34 کا آ گیا. So there must be some math you're doing over here. No, it's not the math that we're doing. It's the math that the 5 senior most judges of the Supreme Court will actually be doing tomorrow at 2 p.m. No, they're not 5. They're going to be 4 sitting over there, sir, because آئینی بینچ کا سربراہ کون ہے وہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. But they'll decide, maybe that's one of the things that they actually take up first and foremost, کہ وہ ہم ڈیسائیڈ کر لیں. وہی جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ کون ممبر ہوگا. اور یعنی کہ آپ کی ناقص لیجسلیشن ہی تھی نا سر, کہ کل ایک اسامی تو ججز کی خالی رہے گی, اب وہ اس کے اوپر اب فیصلہ ان کو تعین کرنا ہوگا کہ بھائی صاحب ادھر کس کو بٹھائیں, یا اس خالی اسامی کے اوپر بھی اس کے بغیر بھی کام آگے نہیں چلا سکتے. وہ فیصلہ کرنا ہی انہوں نے آئین و قانون کے مطابق مہر صاحبہ, وہ فیصلہ ہی انہوں نے کرنا ہے. جوڈیشل کمیشن کا جو پہلا اجلاس ہے بیرسٹر عقیل صاحب, کہیں اس کے پیچھے یہ بھی تو سوچ نہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر, جسٹس عائشہ, جسٹس شہزاد, جسٹس اطہر من اللہ جو ہیں, ان سب کو ججز کا راستہ روکا جائے کسی طرح کہ وہ آئینی بینچ کا حصہ نہ بن سکیں. اس حوالے سے تو آپ کی نیت اور آپ کے ارمان بڑے کلیئر ہیں. نہیں, بالکل بھی نہیں. دیکھیں اگین یہ بڑا غلط تاثر دیا جا رہا ہے. یہ ڈیسیجن کس نے کرنا ہے؟ یہ ڈیسیجن اس کمیٹی نے کرنا ہے, اور جوڈیشل جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کی جو کمیٹی ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گی along with the most senior judge of the constitutional. ہماری میجورٹی کس طرح ہے اب آپ دیکھیں. اب آپ یہ بھی کہہ دیں کہ for the sake of argument, for the sake of laughter, کہ آپ یہ کہہ دیں کہ ایون کہ چیف جسٹس آف پاکستان یا آفریدی صاحب بھی جو ہے وہ گورنمنٹ کی سائڈ پہ, مطلب توبہ توبہ سر, یہ توہین عدالت آپ نے کرنی ہے تو کریں, میں تو بالکل نہیں کروں گی. آپ کو باقی گنوا دیتی ہوں, میجورٹی گنوا دینا, میں گنوا دیتی ہوں سر. آپ کے ایک سینٹ کا بندہ ہے, آپ کا ایک نیشنل اسمبلی کا بندہ ہے, ایک ایاز صادق صاحب نے آپ لوگوں کے لیے اندر بندہ بھیج رہے ہیں, ایک اٹارنی جنرل ہے, ایک وزیر قانون ہے. یہ کتنے ہو گئے؟ 5. آپ کا بار کا بندہ بھی اب اپنا ہی ہے سر, حالیہ انتخابات بھی آپ نے دیکھ لی, ابھی بھی آپ کو پتہ ہے کہ بار کی نمائندگی بھی آپ کے پلڑے میں ہوگی. یہ کتنے ہو گئے؟ 6. 4 ججز ادھر بیٹھے ہیں, 6 آپ لوگ ہیں. واضح اکثریت آپ کو نظر آ رہی ہے. میں 7ویں کے اوپر کامنٹ ہی نہیں کر رہی. لوگ تو بڑے دھڑے سے کسی, میں سٹنگ جج کا نام نہیں لوں گی جن کے نام لیے جاتے ہیں کہ ادھر آپ لوگ اس پہ امید لگائے بیٹھے ہیں. 6 تو سادہ سادہ ہیں سر. میری کیلکولیشن کے مطابق 4 ہیں, اور اس میں دیکھیں ٹوٹل جو ہے کمپوزیشن میں 4 ججز ہیں, اور باقی 2 حسین اتفاق ہوگا. نہیں, 4 ججز ہیں. اس میں آپ کا ایک MNA ہے, اور اس کے بعد پھر آپ کا اپوزیشن سے ایک MNA ہے, اپوزیشن سے ایک سینیٹر ہے. یہ کتنے ہو گئے؟ یہ آپ کے ہو گئے 6. جب آپ دیکھیں نا, دیکھیں آپ نے بالکل پاکستان بار کاؤنسل کا جو ممبر ہے وہ نامینیٹڈ ممبر وہ غلط گنا ہے. یہ تو نہیں ہے کہ وہ حسین اتفاق ہوگا جب وہ آپ سے اتفاق کرے گا. اگر وہ اتفاق کرے گا تو واقعتاً وہ اتفاق کر سکتا ہے, اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہاں پہ جو سول سوسائٹی سے ہے وہ دیکھیں گے, یہ حسین اتفاق بھی دنوں کی بات ہے نا. اب مجھے بتائیے بیرسٹر صاحب, نیازی صاحب, اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی تعداد بھی 6 سے بڑھا کر 9 سے 12 کر دی گئی ہے. یہ آپ اس کو خوش آمدید کہتے ہیں؟ کیونکہ سر ادھر تو موجودہ 6 ججز سائیڈ لائن کرنے کی اب بات کی جا رہی ہے کہ نیوٹرلائز کریں ان کا زور, ان کا ایک انفیمس خط. چلیں ججز کا نمبر وہاں اسلام آباد ہائی کورٹ بڑھا دیں گے, اس لحاظ سے اس سے ایک فرق چلے ان کی نیت کو تو چلے بھام پم سکیں, مگر جو سپریم کورٹ کے ساتھ کر رہے ہیں نا نمبر کے ساتھ, دیکھیں اس کا مقصد کیا ہے. دیکھیں آپ کانسٹیٹیوشنل ہیڈ اٹھا کے لے کے جاتے ہیں 4تھے نمبر یا 5ویں نمبر کے جج کو لگا دیتے ہیں, تو اس کا مطلب کیا ہے کہ پہلے 3 جو ججز ہیں وہ تو نہیں, میں ویسے کہہ رہا ہوں کہ وہ ایلیمنیٹ ہو گئے نا. تو باقی آپ اگر آپ 5 بینچز بناتے ہیں ہائی کورٹ کے, جن ججز سے آپ کو خوف بھی ہے وہ ایک ایک بیٹھ بھی جائے,
उन बेंचेस में, और बाकी जो सारी फ्रेश अपॉइंटमेंट हो तो फिर आप खुद देख लें निज़ाम किस तरफ जा रहे हैं। नहीं, वैसे ये बड़ी एक लेजेंड बात कर रहे हैं न्याजी साहब, ये बड़ी लेजेंड बात आप कर रहे हैं, क्योंकि बैरिस्टर कील साहब ये अगर आपने जूनियर जजेस के बेंचेस सारे बना दिए ना, ये अपने तय एक बहुत बड़ा तनाज़े खड़ा हो जाएगा कि तमाम आईनी बेंचेस के अंदर जूनियर है, सीनियर मोस्ट में से कोई ना हो, ना जस्टिस मंसूर हो। जस्टिस मुनीब को तो आपने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी से ही बड़े बेहतरीन बाल की तरह निकाल दिए जिस तरह निकालते हैं। अब Not at all. No, ये भी देखें, एक मैं I take an exception to this. सबसे पहले तो बात है कि जजेस की असामियों के बारे में या जजेस की एक्सपेंशन के बारे में, जो उनकी नंबर्स बढ़ाने के बारे में, दिस इज बीन अ लॉन्ग स्टैंडिंग डिमांड ऑफ द बार एसोसिएशन, द सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन एज वेल एज द हाई कोर्ट्स बार एसोसिएशन। वो 12 दफ़ा कह चुके हैं कि जजेस की तादाद बढ़ाएं, मेहरबानी करें, क्योंकि यहाँ पे रजिस्ट्रीज हैं जहाँ पे बिल्डिंग मौजूद है, यहाँ पे अमला मौजूद है, वहाँ पे जजेस की कमी है। और जजेस जो हैं, क्योंकि कोहिस्तान से कोई चलता है, कोई पंजाब से चलता है, वो अपने एक सवाल आपकी खिदमत में पेश करना चाहूंगी सर। लाहौर हाई कोर्ट में आपके 60 जजेस की असामियां हैं, जबकि आपके उधर 36 जज तैनात हैं, यानी कि क्या हुआ सर, सिंपल मैच, 24 जजेस की सीटें उधर भी खाली हैं। इसी तरह सिंध हाई कोर्ट में भी आपके कुल जजेस की तादाद 40 है, जबकि इस वक्त एज वी स्पीक 29 जजेस उधर काम कर रहे हैं, यानी 11 सीटें इधर भी खाली हैं। बलोचिस्तान हाई कोर्ट में भी जजेस की आप तादाद देख लें, वहां 15 है, जबकि 4 असामियां खाली हैं। डू द मैथ सर, इधर भी खैबर पख्तूनख्वा में कुल जजेस की तादाद 30 है, अब इस वक्त 14 काम कर रहे हैं सर, यानी कि मैं आपको यही 16 जजेस के भी सीटें मैं खाली आपको यही कह सकता हूं कि आप पिछले जितने चीफ जस्टिस गुजरे हैं, 4-5 उठा के देख लें, इट वाज देयर जॉब एंड देयर ड्यूटी, not the government's job to appoint these judges. Of course, when we didn't have that meaningful input, when we didn't have that, purposeful input in the entire process, तो हम किस तरह लगा सकते थे? यहाँ पे तो मखसूस चेंबरों से जज आना जो है मखसूस समझा जाता है, और मखसूस चेंबरों से ही जज लाए जाते हैं, बिकॉज अदरवाइज तो वो क्यों अछूत हैं, बाकी वकला को तो हाथ तक नहीं लगा सकते, बाकी वकला जो कचहरी में काम करते हैं, आम इंसान के लिए सर यही है ना कोर्ट पैकिंग, कि आप जजेस की तादाद बढ़ा दें कोर्ट के अंदर टू शिफ्ट द आइडियोलॉजिकल बैलेंस। दैट्स एग्जैक्टली व्हाट यू डू। आपको सिर्फ सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाहौर हाई कोर्ट एज एन एग्जांपल। व्हाई इस्लामाबाद हाई कोर्ट सर? ये भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट बिकॉज इस्लामाबाद हाई कोर्ट इटसेल्फ has to have constitutional benches. जब वहाँ पे constitutional benches बने, do you really think with 8 judges you can form constitutional benches and all that routine work would then suffer? बाकी सूबों में नहीं बनने ये benches। देखें, सिंध ने पास कर दी resolution, of course it's contingent upon them passing that resolution. Now that resolution has to be passed by Punjab, by Balochistan, by KPK, whether KPK passes न्याज़ी साहब, क्या प्रॉब्लम है आपको जब ये सुधार की तरफ जा रहे हैं सिस्टम के? ये सुधार तो जा ही नहीं रहा। देखें, इन्होंने जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर आप देखें, खुद इन्हीं का ब्रेन चाइल्ड था। इन्होंने स्टार्ट किधर से किया था? इन्होंने किया था कि जी एक सीजेपी की हेजमनी होती है, एक बंदे का रूल नहीं चलना, हम डेमोक्रेसी ला रहे हैं बेंचेस में, और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर लाए। फिर आपने वही देखा काजी फाइज ईसा के एंड दौर में उसी की इन्होंने नफ़ी की ऑर्डिनेंस लाए। आज उससे बिल्कुल ही बरक्स चीज़ प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में दोबारा से ले आए, क्योंकि मकसद एक ही है। मकसद क्या है कि जुडिशरी को किसी तरह से अंडरमाइन करना है, उसको अपने ताबे करना है, फैसले इनके अगेंस्ट किसी तरह से ना आए, कोई कानून चैलेंज होए, कोई ऐसा ऑर्डर ना पास होए, मतलब हर तरह की बेसिकली जो है ना वो मार्किंग कर रहे हैं। तो अगर मार्किंग इन्होंने ही करनी है तो फिर जुडिशरी ने क्या काम करना है? देखें, जजेस की अपॉइंटमेंट ठीक है, जिस तरह से बैरिस्टर शकील साहब ने कहा कि जी म्यारी जजेस होने चाहिए, ठीक है ना, मखसूस चैम्बरों से आते हैं। देखिए, ये सबका एतराज़ है, सब इसी बात करते हैं, मगर जब आप जुडिशरी के इंटरनल वर्किंग में इंटरफेयर करना शुरू करेंगे ना, वो ख़तरनाक है। जब बेंचेस आप कॉन्स्टिट्यूट करने लग जाए तो देखें चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने क्या करना है। ये तो देखें, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की लेजिस्लेशन पार्लियामेंट का काम है, रूल्स और प्रोसीजर बनाना है चीफ जस्टिस ने। तो जब उनको एतराज नहीं है, वो हल्फ ले रहे हैं, वो जुडिशल कमीशन के इजलास बुला रहे हैं, तो आप लोग ना 3 में ना 13 में, सिर्फ आपको अभी प्रॉब्लम है? नहीं, देखें, इख्तियार पार्लियामेंट का बिल्कुल है कि वो आइन भी अमेंड कर सकती है, वो एक्ट भी पास कर सकती है, मगर ये इख्तियार उसने लिया किधर से है? उसने इस आइन के तहत ही ये इख्तियार लिया है ना, कोई बाहर से तो कहीं से नहीं आया। तो आइन ने जो लिमिटेशन प्रोवाइड किए हैं उसके अंदर ही वो इख्तियार इस्तेमाल करना है ना। तो दूसरा, तो अगर सर वो नहीं कर रहे तो सुप्रीम कोर्ट को कुछ कहना चाहिए ना सर? तो यही गारंटी करती है सर, आइन की तशरीह भी तो सुप्रीम कोर्ट ने करनी है। अगर उनको नहीं लग रहा तशरीह की खिलाफ वर्जी हो रही है, वो हर अमल को काबिल कबूल है उनके लिए, तो क्या करें? ये देखें, ये कल के जुडिशल कमीशन का इजलास ही आपको इस पे बहुत कुछ बता देगा। बात है कि जिस तरह की तरामीम है, जो मकासद है, वो सारा कुछ कल खुल के सामने आ जाएगा, ज़्यादा तो दूर है ही नहीं। अच्छा, तो सारी चीज़ें आपको नज़र आ जाएंगी, क्या इंटेंशन थी और जुडिशरी का रिस्पॉन्स उस पर क्या होता है। और बैरिस्टर कील साहब, इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट में भी अब तरमीम पेश की गई है। अब मुझे याद है 1999 में जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ गिरफ्तार हुए थे सर, उन्हें
انہی شکوں کا استعمال ان کے خلاف کیا گیا تھا جو انہوں نے خود منظور کروائی تھی, لینے کے دینے پڑ گئے تھے. اب زرداری صاحب کا بھی کہا, آپ کو یاد ہوگا 2015 کا ملٹری کورٹ سے بنوا رہے ہو, ان میں خود نہ کھڑے ہو ایک دن. سچ تو ثابت بہت کچھ ہوا ہے ادھر, جو کرنے جاتے ہیں اس سے خود ہی ڈسے جاتے ہیں سر. تو آج آپ لوگ کون سی روایات ڈال رہے ہیں عین جمہوری؟ دیکھیں, جو انسداد دہشت گردی ایکٹ میں ترمیم آئی ہے وہ ود دا سنسٹ کلاس تھی پہلے, جب 2014 میں آپریشن ضرب عزم, اس کے بعد رد الفساد, کیونکہ اے پی ایس کا ایک بڑا انفارچونیٹ ایک سانحہ تھا اور اس کی وجہ سے ہی لائی گئی تھی. ابھی بھی آپ دیکھیں دیر از بین اے سرج ان ٹیررسٹ انسیڈنٹس, دیر از بین اے سرج ان ٹیررزم ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز, اینڈ آبویسلی ٹیررسٹ آر آف کورس پریزنٹ ان پاکستان. یہاں پہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. اور آپ کے سامنے مستونگ میں آپ نے دیکھا, آج آپ نے دیکھا, اور اس کے علاوہ ایک پوری ایک سیریز آف ایونٹس ہیں ٹیررسٹ انسیڈنٹس کے حوالے سے. تو اوبویسلی اس حوالے سے ہم لے کے آئے ہیں کہ جہاں پری ایمپٹیو یا پریکاشنری میجرز ہم نے لینے ہیں, جس طرح ہم نے 2014 سے 2016 تک لیے تھے, آف کورس ود دیٹ ان مائنڈ. اور آپ نے دیکھا کہ 2016 میں کراچی کا امن قائم کیا اور کراچی کی دوبارہ جو ہے کراچی میں سکون لوٹا. تو ابھی آپ دیکھیں کے پی میں اور بلوچستان کی سائڈ پہ بہت زیادہ جو ہے کراس بارڈر ٹیررزم کی بہت زیادہ انسیڈنٹس ہیں, ٹی ٹی پی کے حوالے سے ہیں, دیگر, کیونکہ آبویسلی ایک پارٹی کے لیڈر آئے تھے جو فارچونیٹلی اینڈ انفارچونیٹلی اس ملک کے وزیر اعظم بھی رہے. انہوں نے جیلوں کے دروازے کھولے, انہوں نے تمام تر ٹی ٹی پی کے لوگوں کو رہا کیا ری انٹیگریشن کی پالیسی کے نام پہ, اور آج اس کا خمیازہ جو ہے یہ قوم بھگت رہی ہے. سو آف کورس ود دیٹ ان مائنڈ اینڈ ود دیٹ ان سائٹ اینڈ دا ریسنٹ ایکسٹریم سرج ان ٹیررزم اینڈ ٹیررسٹ ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز اینڈ کیسز, ہم اسی وجہ سے اس کو انٹروڈیوس نیازی کیا. صاحب, جو یہ قانون اب پاس کر رہے ہیں نا, کالا قانون ہے. بنیادی طور پہ دیکھیں آپ کتنے ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, آپ نے دیا, دیکھیں آپ کی آؤٹ پٹ کیا, ابھی تک آپ نے کتنے ٹیررسٹ گرفتار کیے, دیکھیں نل ہے. دیکھیں چائنیز بھی آج کمپلین کر رہے ہیں ڈائریکٹلی, کس چیز کی, دہشت گردی کی کمپلین کر رہے ہیں. اس کی روک تھام کے لیے آپ کیا کریں؟ خالی بندے غائب کرنے سے تو مسئلہ حل نہیں ہوگا. دیکھیں پریونٹیو ڈیٹینشن کا قانون آپ لا رہے ہیں, آپ کی سی آر پی سی جو ہے نا, جو گورے نے نظام بنایا تھا اس نے 15 دن اس میں پرسکرائب کیے تھے, اور وہ اس دور کا کلونیل قانون تھا. آج آپ کی ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ہے, سارے معاملات ہیں, آپ کی انٹیل زیادہ ہوگی, تو 90 دن کس لیے چاہیے؟ 30 سے آپ 90 دن کر رہے ہیں. دیکھیں کیونکہ آپ کا آبجیکٹو کچھ اور ہے. جب آبجیکٹو کچھ اور چیزوں کو لے کے دیں گے تو اصل مسئلہ حل نہیں ہوگا. بنیادی طور پہ آپ نے کہہ دیا کہ جی عمران خان کے دور میں جی انٹیگریشن ہوئی, آج اس پہ جوڈیشل کمیشن بنا لیں, انکوائری کرا لیں, ٹھیک ہے, کہ کس کس کی کنسنٹ تھی, چیزیں ساری باہر آ جائیں گی. دیکھیں آپ کو ایک چیز میں دیکھیں, ڈیفینس آف پاکستان ہو گیا, انٹیریئر ہو گیا, فورن افیئرز ہو گیا, اس میں پورا آپ کی آرم فورسز کا انپٹ ہوتا ہے. اس کے بغیر سیاستدان کچھ بھی نہیں کر سکتا. اگر ہے آپ سمجھتے ہیں غلط ہوا ہے, اس کو انڈو کریں, کال کریں ساروں کو, جس کا ہے کورٹ مارشل کسی کا کرنا ہے کریں, آپ کو پتہ چل جائے گا, اس طرف آپ جائیں گے. بات ہے آپ ہر وہ کام کریں گے جس میں سول رائٹس سلب ہوں لوگوں کے, جو کہ بہت خطرناک ہے. پہلے لوگوں کے پاس سپیس نہیں ہے, آپ اور فنڈامنٹل رائٹس ختم کر کے لوگوں کو مارجنلائز کرتے جا رہے ہیں. میں اس کی گارنٹی کون دے گا بیرسٹر کیل صاحب کہ یہ مس یوز نہیں ہوگا ایسے انوائرمنٹ میں جدھر حال ہی میں آپ کی شیریں مزاری کی صاحبزادی ہوں, ان کے اوپر دہشت گردی کا پرچہ کٹ گیا, آپ کی عظمیٰ خانم ہوں, آپ کی علیمہ خانم ہوں, عمران خان کی بہنیں دہشت گردی کے پرچے کٹ گئے. یہ کون گارنٹی دے گا سر آپ میں کوئی بھی ادھر شک کی بنیاد پر نیشنل سیکیورٹی کے نام پر اٹھوا نہیں لیا جائے گا؟ اور میں اگین اس کے اوپر سر آپ کے اپنے اتحادی, آپ کے آئیڈیولوجیکل پارٹنر جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ووٹ کو عزت دیتے آپ لوگوں نے سول مارشل لاء لگا دیا اس ملک میں. دیکھیں نہیں, بالکل اگین آئی ٹیک این ایکسیپشن دس. اور مہر صاحبہ یہاں پہ مطلب گارنٹی شک کی بنیاد پہ ٹیررسٹ ریلیٹڈ کیسز یا ٹیررزم ایکٹیویٹیز میں جو سرج ہوا ہے اس حوالے سے اگر کسی کو میپ کیا جاتا ہے جائے گا. دیکھیں مس یوز کے اوپر there is a JIT in place and of course it's been stated within that amendment کہ کوئی بھی چیز جو ہے کسی کا ڈیو پروسیس وائلیٹ نہیں کرے گی, کسی کا فیئر ٹرائل وائلیٹ نہیں کرے گی. آرٹیکل 10 کے تمام تر جو پروٹیکشن ہے وہاں پہ رکھی گئی ہے. سو ابھی تک آپ کہہ رہے ہیں اس ملک میں اس لیے وائلیٹ ہو رہا تھا ڈیو رائٹ بیکاز یہ کمیٹی نہیں تھی ان پلیس. نہیں کمیٹی نہیں, وہ JIT کے حوالے سے ہے, لیکن جنرلی اسپیکنگ اوور آل دی کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن از ڈیفینیٹلی دیئر. دیکھیں سول لبرٹیز کو انشور کیا گیا, کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن آف آرٹیکل 10. مولانا تو شکوہ کر رہے ہیں کہ آپ آرٹیکل 8 کے اوپر آئینی ترمیم سے پیچھے ہٹ گئے ہیں, اور اب انسداد دہشت گردی میں جو آپ ترمیم لا رہے ہیں, مطلب کہ جو کام آپ آئینی ترمیم کے ذریعے نہیں کروا سکے وہ اب سادہ اکثریت سے کروا رہے ہیں. تو بظاہر تو مولانا کو تو دھوکہ دیا ہی دیا سر, مگر اب تو پارلیمنٹیرینز اس حوالے سے روتے ہیں. تو جنہوں نے
مولانا صاحب کو کیا دھوکہ دینا تھا. زندگی جان و مال کا تحفظ فراہم کرنا ہے, اگر وہی بے یقینی کی کیفیت میں ایسے لاز کو پاس کرا رہے ہوں. نہیں دیکھیں بالکل بھی نہیں. میں یہ کہوں گا کہ مولانا صاحب کو کوئی دھوکے والی بات نہیں تھی. آف کورس جو کام ہم تھرو سمپل لیجسلیشن کر سکتے ہیں, تھرو سمپل میجورٹی کر سکتے ہیں, وہ ہم بالکل کر رہے ہیں. اور اف وی فیل دا نیڈ دیٹ دا لیجسلیشن نیڈس ٹو بی امینڈیڈ اینڈ اپڈیٹڈ, ہم بالکل اس میں کریں گے. سمپل میجورٹی جو ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے. جہاں 2/3 اکثریت کی بات ہے, کسی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی بات ہے, تو آف کورس ہم اس پہ بھی بات کریں گے. سر یو ڈو ریئلائز واٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ. ایگزیکٹلی that's the famous old saying. I don't think you're aware of it these days. آج کل ذرا اقتدار کے نشے میں بڑا دھوتے ہیں آپ لوگ, انجوائے کر رہے ہیں. Not at all, not at all. میں یہ ضرور کہوں گا کہ we'll cross that bridge when we come to it. یہی ہمارا المیہ ہے سر, ہر سیاستدان کا, آپ ہو پی ٹی آئی کوئی ہو, وہ کہتے ہیں we'll cross that bridge when we come there. وہ برج اتنی جلدی آتی ہے سر, اتنی جلدی آتی ہے کہ لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں سر. بہت بہت شکریہ. حکومت دھڑا دھڑ بل پیش کرانے میں اور اپوزیشن کی سب سے بڑی پارٹی تحریک انصاف ایوان کی بجائے عدالتوں میں پارٹی سربراہ کی رہائی اور ضمانتوں کی جنگ لڑنے میں مصروف. آج سابق وزیر اعظم کی اہلیہ بشرا بی بی بھی انصاف نہ ملنے پر عدالت میں آبدیدہ ہو گئیں. 190 ملین پاؤنڈ کیس میں عدالت نے بشرا بی بی کے وکیل کو جرا کا حق ختم کرنے کی آخری وارننگ دے دی, جبکہ سیشن کورٹ اسلام آباد نے عمران خان اور بشرا بی بی کے 7 مقدمات میں ضمانتوں کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا. اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہی دارالحکومت کی امن و امان کی صورتحال پر شدید تشویش کا اظہار. چیف جسٹس عامر فاروق نے انتظار پنچوتا بازیابی کیس میں ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ اسلام آباد میں اب کراچی کی صورتحال ہو گئی ہے. میرے جاننے والوں کو بھتے کی پرچیاں مل رہی ہیں. اسلام آباد میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال انتہائی خراب ہے, کچھ کرنے کی ضرورت ہے. ایک مہذب معاشرے میں ایسا نہیں ہونا چاہیے. اظہار رائے کی آزادی ہونی چاہیے. عدالتی دارالحکومت اسلام آباد میں اغوا برائے تاوان کی بڑھتی وارداتوں پر تشویش کا اظہار بہت الارمنگ ہے. اسی طرح ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں عمران خان کی 6 اور بشرا بی بی کی 1 مقدمے میں درخواست ضمانت پر سماعت کے دوران بشرا بی بی انصاف کی دہائی دیتے دیتے رو پڑیں. بشرا بی بی نے روسٹرم پر آ کر کہا کہ میں انصاف کی کرسی پر بیٹھے ہوئے منصفوں کی 9 مہینوں سے ناانصافی کا شکار ہوں. مجھے ناانصافی کر کے سزا دی گئی. بشرا بی بی نے عدالت کے روبرو روتے ہوئے کہا کہ یہاں تو انصاف ہے ہی نہیں. میں انصاف کے لیے نہیں آئی. میرا کمبل اور دیگر سامان گاڑی میں ہے. آپ جب کہیں گے میں جیل چلی جاؤں گی. بشرا بی بی نے یہ بھی کہا کہ ہمارے وکلا سمیت تمام وکلا صرف وقت ضائع کرتے ہیں. جو انسان اندر بیٹھا ہے کیا وہ انسان نہیں؟ کسی جج کو نظر نہیں آتا؟ میں اب اس عدالت میں نہیں آؤں گی. یہاں صرف ناانصافیاں ہوتی ہیں. دوران سماعت جج نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ عمران خان نے ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہونا تھا. جیل حکام کو ہدایت کریں کہ عمران خان کو ویڈیو لنک کے ذریعے حاضر کریں. عدالت نے پروسیکیوشن سے استفسار کیا کہ 1.5 سال تک آپ نے کیا تفتیش کی؟ اب آپ کا الزام ہے کہ رسید جعلی ہے اور انہوں نے کیا پیش کیا؟ ثبوت دیجئے. پولیس کا تو الزام ہی مطمئن کرنے والا نہیں ہے. ناظرین, الیکشن کمیشن کو جو لیٹر لکھا اس کا جواب کیا آیا؟ جج صاحب نے یہ بھی پوچھا, وہ لے کر آئیے. یہ بھی آرڈر دیا گیا. عدالت کی بھرمی کے بعد درخواست ضمانت پر فیصلہ محفوظ کرتے ہوئے 6 درخواستوں پر دلائل 18 نومبر کو طلب کر لیے گئے ہیں اور ضمانت کی درخواستوں پر فیصلہ بھی محفوظ کر لیا گیا ہے. اسی طرح اڈیالہ جیل میں 190 ملین پاؤنڈ کیس میں عدالت نے بشرا بی بی کے وکیل کو جرا کا حق ختم کرنے کی وارننگ دیتے ہوئے کہا کہ اگلی سماعت پر جرا نہ کی تو جرا کا حق ختم کر دیا جائے گا. بعدازاں وکیل فیصل چودھری کی جانب سے سماعت ملتوی کرنے کی استدعا کر دی گئی. نیب پروسیکیوٹر ٹیم کی جانب سے سماعت ملتوی کرنے کی مخالفت کی گئی. نیب پروسیکیوٹر نے عدالت سے عرض کی کہ 36 سماعتیں ہو چکی ہیں. بشرا بی بی کے وکیل جرا مکمل نہیں کر رہے. کیس کو غیر ضروری طول دیا جا رہا ہے. عدالت نے وکلا صفائی کو آخری موقع دیتے ہوئے وارننگ جاری کی کہ آئندہ سماعت پر جرا مکمل نہ کی گئی تو جرا کا حق ختم کر دیا جائے گا. عدالت میں حاضری کے بعد عمران خان کی بہن علیمہ خان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان کی زندگی خطرے میں ہے. 7/10 کے سیل میں, چکی کے سیل کے اندر ان کو اس کمرے میں بند رکھا. 5 دن ان کے پاس بجلی نہیں دی. یہ مینٹل ٹارچر کے لیے کر رہے تھے. عمران خان کی زندگی خطرے میں. عمران خان نے پھر سے کہا ہے کہ وہ کوئی ڈیل نہیں کر رہے, نہ ہی کوئی ان کے پاس آیا ہے. اور آج ہی عدالتی حکم پر تشکیل میڈیکل بورڈ نے عمران خان کا طبی معائنہ بھی کیا اور انہیں مکمل فٹ قرار دے دیا ہے. 4 رکنی ڈاکٹرز کی ٹیم میں شوکت خانم کے ڈاکٹر عاصم بھی شامل تھے. ڈاکٹرز نے عمران خان کی صحت کو تسلی بخش قرار دیتے ہوئے کچھ مزید ٹیسٹ تجویز کر دیے ہیں اور میڈیکل بورڈ کی یہ رپورٹ ہے اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ باقاعدہ طور پر پیش کی جائے گی. A very short break, we're going to be right back.
गुज़िश्ता 11 माह के दौरान महंगाई की शरह में तकरीबन 22% कमी और तीसरे माह महंगाई की शरह मुसलसल सिंगल डिजिट में रहने और पाकिस्तान स्टॉक मार्केट के 100 इंडेक्स में मुसलसल इजाफे के बाद तवक्कुआत और तज्जियों के मुताबिक स्टेट बैंक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने शरह सूद में 2.5% यानी कि 250 बेस पॉइंट्स कमी का ऐलान कर दिया है कि जिसके बाद शरह सूद 15% की शरह पर आ गया है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी इजलास के बाद जारी एलामिये के मुताबिक कमेटी ने 4 अवामिल को नोट करते हुए शरह सूद में कमी कर दी है। अफराते ज़र तवक्को से ज्यादा तेजी से कम हुआ है और अक्टूबर में अपने दरमियानी मुद्दत के हदफ की हद के करीब पहुंच गया है। कमेटी ने अंदाजा लगाया कि सख्त मॉनेटरी पॉलिसी का असर अफराते ज़र में कमी के रुझान को बरकरार रखने में अहम किरदार अदा कर रहा है। गज़ाई अफराते ज़र में तेजी से कमी, तेल की साजगार आलमी कीमत, गैस टैरिफ और PDL नरखों में मुतवक्के एडजस्टमेंट ना होने की वजह से हालिया महीनों में अफराते ज़र में तेज रफ्तार कमी देखी गई है और इन अवामिल से वाबस्ता अंदरूनी खतरात को मद्देनजर रखते हुए MPC ने अंदाजा लगाया कि हदफ की हद के अंदर मुस्तहकम होने से पहले करीब मुद्दती अफराते ज़र गैर मुस्तहकम रह सकता है। MPC ने यह मजीद कहा है कि मुआशी सरगर्मी में बददरीज इजाफे, करंट अकाउंट का मुसलसल दूसरे माह सरप्लस में होना और मालियाती शोबे में बेहतरी के साथ साथ IMF प्रोग्राम ने गैर यकीनी सूरत हाल को कम किया है और एक्सटर्नल इनफ्लोज के इम्कानात को बेहतर बनाया है। कमेटी लामिया के मुताबिक सरकारी सिक्योरिटीज और कायबोर पर सानवी मार्केट के मुनाफे में नुमाया कमी आई है। चौथा ये कि रवा माली साल के पहले 4 माह के दौरान टैक्स वसूली हदफ से कम रही। जहां आलमी सतह पर तेल की कीमतों में बढ़ते हुए जोग्राफियाई सियासी तनाव के दरमियान नुमाया उतार चढ़ाव आ रहा है, वहीं धातों और ज़रई मसनूआत की कीमतों में नुमाया इजाफा हुआ है। नाज़रीन, माहिरीन के मुताबिक जहां इस कमी के पीछे स्टॉक मार्केट की बेहतर कारकर्दगी, महंगाई की शरह में मुसलसल कमी, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग और एग्रीकल्चर में इजाफा है, इसी तरह तस्सीलात ज़र भी बढ़ रही है और करंट अकाउंट खसारा भी सरप्लस में है। इसके साथ साथ मुआशी सरगर्मी में वाज़े कमी ने भी अहम किरदार अदा किया है। यही वजह है कि हुकूमत शरह सूद को कम करके बिजनेस एक्टिविटी को शुरू करना चाहती है। वहीं अंदरूनी और बैरूनी कर्ज पर सूद की अदायगियों में भी वाज़े और बड़ी कमी आएगी, क्योंकि रुपए में डॉलर के मुकाबले में हम एक स्टेबिलिटी नुमाया और मुसलसल देख रहे हैं। साथ ही बैरूनी और मकामी सरमायाकारों को भी ये पैगाम जाएगा कि मुईशत टेक ऑफ नहीं तो कम अज कम डिफॉल्ट के रिस्क से बिल्कुल बाहर निकल आई है। शरह सूद के हवाले से IMF का मौक़िफ़ हमेशा से वाज़े रहा है कि हकीकी शरह सूद हमेशा मुस्बत होनी चाहिए, यानी कि शरह सूद महंगाई की शरह से ज्यादा हो। इस वक्त महंगाई की शरह 7.2% और शरह सूद आज की 2.5% कमी के बाद 15% पर आ गई है, यानी कि अभी भी शरह सूद में मजीद 1% कमी की जा सकती है। जहां महंगाई सिंगल डिजिट में है, वहीं कायबोर भी 14% पर है। $7 अरब मालियत के बेल आउट पैकेज मंजूरी के बाद जारी की गई प्रेस रिलीज में IMF ने पाकिस्तान की मुआशी बेहतरी का एतराफ किया था, लेकिन साथ ही बैरूनी अदायगियों के दबाव, अफराते ज़र और टैक्स नेट में तोसी जैसे बड़े बड़े चैलेंजेस से भी चुकन्ना किया था। और इन चैलेंजेस में सबसे बड़ा चैलेंज टैक्स हदफ में वो शॉर्टफॉल है कि जो मुसलसल बढ़ रहा है। नाज़रीन, FBR ज़राए के मुताबिक रवा माली साल के पहले 4 माह में 188 अरब 80 करोड़ रुपए का शॉर्टफॉल सामने आया है। FBR ने 3641 अरब 40 करोड़ रुपए का टारगेट रखा था, मगर 3442 अरब 60 करोड़ रुपए इकट्ठे किए गए हैं। शॉर्टफॉल एक ऐसे वक्त में सामने आ रहा है कि जब रवा माह ही IMF ने पाकिस्तान की मुआशी पेशरफ्त का जायजा भी लेना है। उम्मीद यही है कि शायद IMF इस शॉर्टफॉल को पूरा करने के लिए मिनी बजट लाने का मुतालबा कर सकती है, क्योंकि IMF ने अपनी ताज़ा तरीन रिपोर्ट में यह कहा था कि अगर 3 माह का औसत रेवेन्यू जमा होने की शरह मुकर्ररा हदफ से 1% कम रहती है तो हुकूमत इक़दामात लेगी। और अब ज़राए के मुताबिक FBR ने पहली 6 माही के शॉर्टफॉल पूरा करने और अगली 6 माही में मुतवक्के शॉर्टफॉल को कम करने के लिए गैर रजिस्टर्ड अमीर अफराद को टैक्स नोटिस जारी करने, मशीनरी, खाम माल और सर्विसेज पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी में इजाफे के साथ साथ विदहोल्डिंग टैक्स की शरह बढ़ाने का मंसूबा भी बना लिया है। That's it for tonight. I'll see you all tomorrow. Good night. Allah Hafiz.